आज क्या मिर्जे के भौंकने से हम दाता साहब को मानना छोड़ देंगे? और कुत्ते तेरे जे को 50 लाख कुत्ते भी आके दाता साहब से भौंकन, ये सारे दाता साहब को मानना छोड़ दें। सुलेमान फिर भी कहेगा गंज बख्शे फैज़ आलम मदरे नूरे खुदा ना किसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। ये आपके ख्याल क्या वो भौंकेगा हम दाता साहब को मानना छोड़ देंगे? उसकी औकात क्या है? जो कहता जी मैं 2 घंटे जनाब इसरार साहब के पास बैठा और मैंने 2 घंटे में पता नहीं क्या क्या, और तूने 2 घंटे में क्या हासिल करना था? और सानू 8 साल लग गए, फिर भी हम कहते हैं हम कुछ नहीं हासिल कर सके। तूने डॉक्टर इसरार साहब के पास 2 घंटे बैठ के सिर्फ भौंकना सीखा है। कभी सिहाबा पे भौंकता है, कभी अम्मा आयशा पे भौंकता है, कभी सिद्दीक़ अकबर पे भौंकता है, कभी उमर फारूक पे भौंकता है, कभी अमर बिन आस पे भौंकता है, कभी हजरत मुगीरा पे भौंकता है, कभी अमीर मुआविया पे भौंकता है। हिले कभी कहते जी अम्मी जी ने मना किया है कि मुनाजरा नहीं करना। हाँ जी हाँ जी। कभी कहता है जी मुफ्ती मनीर साहब ने ओ भाई तू कुछ है होए तो असी चलो मुफ्ती साहब दे को जाके गोडे घुटिए इधर चलो जरा। लेकिन हजरत साहब हमने इतना दिल लगाया है। मैं मुसाफिर हूँ या 3रा दिन है मेरा सफ़र का। ज़ाहिर है हर रोज़ 3-4 घर जहाँ प्रोग्राम जाना है, वुज़ू ताज़ा करना है, वाशरूम, और आपने गुस्सा नहीं करना, मेरे घर का भी यहीं मुफ्ती साहब ने। हमने क्या किया, हमने बाथरूम में भी टैलें लगा दी हैं। वैसे समुद्री वाले में सुने बड़े सियाने ने बाथरूम की टैलों की कोई वजह समझ आती भाई उधर क्या टैलों का क्या तुक, गंदी जगह है, पेशाब करना है, अपने अंदर की गंदगी निकालनी है, वहाँ टैलों का क्या तुक, उसको सजाने का क्या तुक। अगर इस बात की निशानी है हमने इतना दिल लगा लिया, साडा दिल करदा लैटरीन भी सोहनी होए। दिल लगा लिया, साडा दिल करदा है कि लैटरीन भी सोहनी होए। दिल जो लगा बैठे अल्लाह दिल नहीं सी लाना, दिल उन्होंने लाना सी। वो जो मेरे इमाम ने पैगाम दिया ना, उन्हें माना उन्हें जाना, उन्हें माना न रखा गैर से का, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। ये लेकिन नहीं असी इमाम पाक की गाल नहीं। दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। करूँ मदहाए अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पाराए ना नहीं है। लेकिन असी मनी मुनी कोई नहीं बाबे बूबे बाबे बास जड़ा ना वो गलाफ दी मखाने वाली तो देगा चढ़न दी रह गए ने। बाकी मनी मुनी असी किसी अभी बंदा झूठ पे बोले मैं इतनी गर्मी में को खुशामद तो करने आया कोई नहीं है। मनी मुनी असी किसी की भी कोई नहीं है, बाबे हुन रह गए हजरत जी। लेकिन वो जो किबला मुफ्ती साहब फरमा रहे थे ना, वो बाबे कहते ना वो मखाने ने सानू टरकाओ जड़ा साडा काम ही वो करना आओ साडे कोल मखाने लैके आ जाओ, मैं तुहाडे मखाने फूकने ने। ये तो हजरत मैं आपको सच कह रहा हूँ। मेरे उस दिन भी जुबान से बात निकल गई, मैंने 2-4 बंदियाँ ने पूछा, मैं यार मेरे मुंह से निकल गई। मैंने साहब बड़े बड़े साहब कश बुजुर्गों से सुना है, बड़े बड़े मिज़ार ऐसे हैं, साहब मिज़ार ही मिज़ार में कोई नहीं, छड़ के टुर गए मिज़ार पे वो खुराफात हो रही हैं। तुसी उन्होंने मज़ार ते लकी रानी सर्कस लाओ तो बाबे ने रहना मज़ार च। तुसी बाबे दे मज़ार ते लकी रानी सर्कस लाओ, तुसी बाबे दे मज़ार ते मौत दा खूह लाओ, तुसी बाबे दे मज़ार ते खुसरे बुलाओ, बाबे ने रहना उत्थे। उन्हें क्या दफा रहो जन्नम च जाओ सारे, असी चले जी किते और इख्तियार है ना उनके पास। बड़े बड़े हज़रत साहब मैंने सुना है साहब मेरे चलो जुबान से नहीं मिज़ार में साहब मिज़ार कोई नहीं। अब खुद तसव्वुर करें ना हज़रत साहब, मैं किबला हज़रत साहब आज पहली मुलाकात है, मुफ्ती साहब बैठे हैं, गुनाहगार बैठा। मैं 2023 का कमज़ोर तरीन ईमान वाला बंदा, जिथे लकी रानी सर्कस लगी मैं कोलू ना लंगा कभी। वो तो दाता साहब ने, वो तो बाबा साहब हैं, वो तो सुल्तान बाहू हैं, वो तो मियाँ मोहम्मद बख्श साहब हैं, बड़े बड़े जी क्या बोले, बस चुप है, नहीं बोल सकते इससे आगे जाके। नहीं हजरत जो उनका काम है, जैसे मुफ्ती साहब हजरत, मैं असल में ना हजरत प्रोग्राम था दाता वो अंदर हाल भरा हुआ, अल्लाह ने लोगों के दिलों में मोहब्बत डाल दी है, लोग आते हैं बात सुनने।
باہر بھی مزار پہ بھی رش. بہت دل میں بات آئی, میں نے بڑی بریک کی, مجھے پتا تھا کام خراب ہو جانا, لیکن نہیں رکی مجھ سے. میں نے کہا جی داتا صاحب کہہ رہے ہیں مسجد بھی پڑی ہے, باہر بھی پڑے ہے, مزار تے بھی بڑا رش, لیکن معین الدین ایک بھی نہیں ہے. ہم تو معین الدین کے منتظر ہیں, پھر کوئی آئے خدا پتہ پوچھنا. حضرت وہ کوئی دیکھو نا حضرت جی, کوئی داتا صاحب نے حضرت معین الدین چشتی اجمیری کوئی حضرت کو پلاٹ شلاٹ تو نہیں دیتا, کو قلعے شلے دیتے ہوں, کو مربے دیتے ہوں, کو جاندیاں کو 200 مجھاں دیتی ہوں, کو جاتے ہوئے کو درہم کو دینار عطا کیے ہوں. بھائی فیض ہی دیا تھا. اور قربان جاؤں سلطان الہند ہے, نائب رسول ہیں حضرت. یہ نہیں کہ اس سے پہلے پلے کچھ بھی نہیں تھا, خالم خالی آئے تھے, نہیں, مدینہ پاک سے ہو کے آئے تھے حضرت. وہ بغداد شریف سے ہو کے آئے تھے. وہ یہ نہ سمجھے کہ معین الدین خالم خالی آئے تھے وہاں, نہیں, اس سے پہلے بھی وہ بھرے ہوئے تھے حضرت جی. اس سے پہلے نائب رسول ہونے کی سند مہر عطا کی جا چکی تھی ان کو حضرت. بغداد شریف سے پھر مہر لگوا کے آئے تھے. لیکن قربان جاؤں پر کیا عطا کیا ہوگا داتا صاحب نے کہ کھڑے ہو کے نائب رسول ہونے کے باوجود, غوث پاک کی بارگاہ سے حاضری کے باوجود کھڑے ہو کے عرض کرتے ہیں گنج بخشے فیض عالم مظہر. آج کیا مرزے کے بھونکنے سے ہم داتا صاحب کو ماننا چھوڑ دیں گے؟ اور کتے آتے رہتے کو 50 لاکھ کتے بھی آ کے داتا صاحب تے بھونکن, یہ سارے داتا صاحب کو ماننا چھوڑ دیں. سلیمان پھر بھی کہے گا گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا, ناقص آراں پیر کامل کامل آرا رہنما. ہاں جی, میں کچھ بولنا نہیں چاہتا, میں نے کتابیں پڑھ کے نہیں داتا صاحب کو ماننا, میں نے کچھ اور دیکھ کے ماننا ہے. زندہ جی, یہ آپ کے خیال کیا وہ بھونکے گا ہم داتا صاحب کو ماننا چھوڑ دیں گے؟ اس کی اوقات کیا ہے حضرت, جو کہتا جی میں 2 گھنٹے جناب اسرار صاحب کے پاس بیٹھا اور میں نے 2 گھنٹے میں پتہ نہیں کیا کیا, اور تو نے 2 گھنٹے میں کیا حاصل کرنا تھا, اور سانو 8 سال لگ گئے, پھر بھی ہم کہتے ہیں ہم کچھ نہیں حاصل کر سکے. تو نے ڈاکٹر اسرار کے پاس بیٹھ کے 2 گھنٹے میں کیا حاصل کر لیا؟ ہاں میں تجھے بتاتا ہوں, تو نے ڈاکٹر اسرار صاحب کے پاس 2 گھنٹے بیٹھ کے صرف بھونکنا سیکھا ہے. کبھی صحابہ پہ بھونکتا ہے, کبھی اماں عائشہ پہ بھونکتا ہے, کبھی صدیق اکبر پہ بھونکتا ہے, کبھی عمر فاروق پہ بھونکتا ہے, کبھی عمرو بن عاص پہ بھونکتا ہے, کبھی حضرت مغیرہ پہ بھونکتا ہے, کبھی امیر معاویہ پہ بھونکتا ہے. تو نے 2 گھنٹے میں بھونکنا سیکھا. مکمل درس نظامی, مکمل درس نظامی. کتنے علماء بیٹھے ہیں, 8 سال اسی مدرسے دیاں دالاں کھا دیاں نے, 8 سال مارا کھا دیاں نے, پھر بھی کہتے ہیں ابھی کچھ نہیں آیا. تو 2 گھنٹے نہیں سیکھتے, تو نے 2 گھنٹے میں بھونکنا سیکھا ہے بس ہے. تو نے 2 گھنٹے میں صرف بھونکنا سیکھا ہے. کبھی حضرت جنید پہ بھونکتا ہے, کبھی حضرت بایزید پہ بھونکتا ہے, کبھی امام غزالی پہ بھونکتا ہے, کبھی امام جلال الدین سیوطی پہ بھونکتا ہے, کبھی غوث پاک پہ بھونکتا ہے, کبھی داتا صاحب پہ بھونکتا ہے, کبھی خواجہ غریب نواز پہ بھونکتا ہے, کبھی سلطان باہو پہ بھونکتا ہے. جی کیونکہ حضرت جی کیونکہ 2 گھنٹے میں بھونکنا ہی آ سکتا ہے حضرت, 2 گھنٹے میں بھونکنا ہی آ سکتا ہے. اور کیا آتا ہے 2 گھنٹے میں؟ 2 گھنٹے میں تو مکمل ناظرہ نہیں آتا. 2 گھنٹے میں تو مکمل ہاؤس کو, اس لیے اس کو بھی نہیں آتا کوئی شیئر ہے جی. اسی لیے تو حضرت جی بہانے ہیں, ہیلے ہیں. کبھی کہتا ہے جی امی جی نے منع کیتا ہے کہ مناظرہ نہیں کرنا. ہاں جی, کبھی کہتا ہے جی مفتی منیر صاحب انہوں لے, او بھائی تو کچھ ہے ہوئے تو اسی چلو مفتی صاحب دے کو جا کے گوڈے کٹیے ادھر چلو ذرا. اور تو مفتی راشد نو نہیں نبڑ سکتا. اچھا شگرد ماشاءاللہ, واہ استاد بیٹھے نہیں مفتی راشد صاحب کے ادھر. اور تو ساڑھے مفتی راشد صاحب نے نہیں نبڑ سکتا ہے, تو آ گیا مفتی منیر صاحب لے گیا. اور بھائی تو کچھ ہے ہوئے, میں آپ پہ ٹر جاؤں کراچی, میں حضرت نو لے جاؤں, میں بڑے بزرگ لے کے جاؤں. میں کہا مفتی صاحب والے سنت کام اوکھا ہو گیا جی, کسی نے دلائل دلول نہیں جی آندے کام, چلو ذرا ہیں. وہ تو ساڑھے مفتی راشد صاحب نے تو جواب دے نا حضرت. اس لیے بیٹا فتنوں کا دور ہے,
بچ کے رہنا بچے ہیں، سونے والوں جاگتے رہنا، چوروں کی رکھوالی ہے۔ ہاں وہ بیٹا سناتا وہ قرآن پاک اور حدیث ہی ہے شروع میں، بس اس تو بعد پھر جناب وہ جڑا 2 گھنٹے جو نے سیکھا سی پھر وہ شروع ہو جاتا ہے، وہ جو 2 گھنٹے میں اس نے سیکھا تھا پھر وہ شروع ہو جاتا ہے۔ شروع میں وہ حدیث پاک قرآن پاک ہی، لیکن اس تو بعد پھر کی ہوں ہے وہ 2 گھنٹے جو سیکھا سی انہیں پھر جناب پونکی جاندہ ہے، پونکی جاندہ ہے، پونکی جاندہ ہے۔ اینکروں کو بلا رہے وہ بیچارے سادے جڑے ساڈے بابا یوٹیوبر نے وہ ٹر جاندے انٹرویو لین لے، وہ چلے وہ جاؤ کدن کو حضرت کو آ کے کوئی 4 گلاں ہی سیکھ جایا کرو جاؤ انٹرویو لینے کو حضرت کل آ کے کوئی مفتی راشد صاحب کل جا کے کوئی 2 گلاں ہی سیکھ لیا کرو۔ سارے حضرت جی وہ لینے کے لیے ریٹنگ چلے جاتے ہیں اس کے پاس، تو وہ داتا صاحب کیا عطا کیا ہوگا، کیا کیا عطا کیا ہوگا، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کساراں پیر کامل کاملاں رہنما ہے۔ سلطان الہند ہے بچے، سلطان الہند ہیں وہ، نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ سے ڈیوٹی لگی ہے جانے کی، راستے